बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप के सवालात हमारे जवाबात हाजिर हूँ लेसन्स ऑफ लाइफ। एक फिर गुजारिश आपसे ये कि सवालात तवील ना हो, एक दो लाइन के सवाल भेज दे। तवील सवाल पड़ेंगे तो टाइम चला जाता है और फिर दूसरे सवालात को मौका नहीं मिलता। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? मेरी एज जो है 52 इयर्स है और मैं 2 साल से एक प्रॉब्लम फेस कर रही हूँ। मेरे 2 बच्चे हैं। एक्चुअली मैं जॉइंट फैमिली में रहती हूँ। मैं जैसे अपनी बेटी के लिए विजुलाइज करती हूँ कि इस तरह का रिश्ता आएगा, इस तरह के लोग हैं, इस गाड़ी पे आएंगे, सेम वैसा ही साथ रहते हैं जेठ, उनकी बेटी का सेम वैसा ही रिश्ता आया, वही गाड़ी जिस पे मैंने किया था, सेम वही गाड़ी। तो वो सारा अप्लाई जो है सब कुछ उनकी फैमिली पे हो रहा है। तो ऐसा क्यों है? आपने विजुलाइज किया अपनी औलाद के लिए। पिछले लेसन्स ऑफ लाइफ में मैंने बताया था कि जब तक ब्रेन फ्रीक्वेंसी लो ना हो उस वक्त तक। नेक्स्ट प्लीज। हम इधर दुबई में रहते हैं तो हमारे ना वीज़े नहीं लगे थे 3 साल से ना। तो मैंने ये आपकी वीडियो देखी तो बताऊँ मैं क्या दुआ करती थी कि हमारा वीज़ा लग जाए। तो आप दुआ कीजिएगा कि कोई वसीला बन जाए तो वीज़ा लग जाए हमारा। तो मुझे बताइएगा कि इस वजह से तो नहीं हुआ। मेरी दुआ है परवरदिगार करे महीने 2 महीने में मेरे यूट्यूब चैनल पे आकर ये इलायची वाली टेक्निक, ट्रायंगल टेक्निक, बिस्मिल्लाह का वजीफ़ा, फिर अभी वापस मैंने एक और टेक्निक दी है जिसमें एक कागज़ पे आप नंबर्स लिख कर फिर उसको ट्रायंगल बनाते हैं। इंशाल्लाह अल्लाह करेगा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट। हमारी आंख है, इसमें एक ब्लैक होल की तरह मतलब एक चीज़ है, तो क्या इसका कनेक्शन बनता है? वो जो ब्लैक होल के बारे में हम सुनते हैं, कनेक्शन हो नहीं सकता, कनेक्शन है। नेक्स्ट सवाल है जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या वाकई थर्सडे इवनिंग में हमारे अपनों की रूहें आती हैं? लॉजिक क्या है? जुमेरात को वो जो दुनिया से गुजर चुके लोग वो घरों में आते हैं तो आप उनके लिए इसाले सवाब करते हैं, कुरान पढ़ते हैं वगैरह वगैरह। जो दुनिया से चले गए वो दुनिया से चले गए, चले नहीं गए। अच्छा जी, बहुत लंबा सवाल है गुरु जी। अच्छा, अब ये हो सकता है कि अगर सिर्फ आप चाहती है कि आपका पैसा वापस मिल जाए, टेक्निक यूज करें, ऐसी कमाल होगा कि वो जब जब पानी पिएगा उसे याद आएगा कि उसे पैसे देने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे जी। आपके सवालात हमारे जवाबात हाजिर हूँ लेसन्स ऑफ लाइफ। हर हफ्ते आप देखते हैं, सुनते हैं और सवालात भेजते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। एक फिर गुजारिश आपसे ये कि सवालात तवील ना हो, एक दो लाइन के सवाल भेज दें, क्योंकि हम अगर तवील सवाल पढ़ेंगे तो टाइम चला जाता है और फिर दूसरे सवालात को मौका नहीं मिलता, क्योंकि बहुत बड़ी तवील एक लिस्ट है जो लोग सवालात भेजते हैं। और मुझे खुशी है कि आप लोग गौर व फिक्र करते हैं, सोच विचार करते हैं और फिर आप सवाल पूछते हैं। तो यही होना चाहिए कि हमारे माशरे में दिमाग का इस्तेमाल अब बहुत कम हो गया है। तो अगर जहन का इस्तेमाल कम हो गया तो कौम बर्बाद हो जाती है। तो जो लोग कर रहे हैं उनके लिए उनको सलाम है, उनके लिए खुशखबरी है कि माशाल्लाह माशाल्लाह वो काम कर रहे हैं जो आपकी आने वाली नस्ल को बेहतर करेगी। तो शुरू करते हैं जी। पहले हमारे पास कुछ ऑडियो के सवाल है, वो सुनते हैं, फिर हम रिटन सवाल को पढ़ के आपको जवाब देंगे। बिस्मिल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? मैं बस शॉर्टली इतना कहूँगी कि 2006 से मैं आपके जो प्रोग्राम्स होते हैं यूट्यूब पे और उससे पहले भी आप आया करते थे हम टीवी पे, तो मैं तब से आपको फॉलो कर रही हूँ। मेरी एज जो है 52 इयर्स है और मैं 2 साल से एक प्रॉब्लम फेस कर रही हूँ। मैं जो विजुलाइज करती हूँ, आपकी मेडिटेशन करती हूँ। मेरे 2 बच्चे हैं। एक्चुअली मैं जॉइंट फैमिली में रहती हूँ। मेरे हस्बैंड 2 भाई हैं। मैं जैसे अपनी बेटी के लिए विजुलाइज करती हूँ कि इस तरह का रिश्ता आएगा, इस तरह के लोग हैं, इस गाड़ी पे आएंगे, ब्रॉड माइंडेड आएंगे, और बिल्कुल जो एक माँ एक विजुलाइज करती है सेम वैसा ही मेरे साथ रहते हैं जेठ, उनकी बेटी का सेम वैसा ही रिश्ता आया, वही गाड़ी जिस पे मैंने किया था, सेम वही गाड़ी। बस जी, बहुत सवाल तवील हो गया जी। एक तो गुजारिश है, इतना मैं समझ गया क्या हो रहा है। आपने विजुलाइज किया अपनी औलाद के लिए और वही चीज़ें हो रही है किसी और के बच्चों के लिए, ये आप चाहती हैं। देखें, आपने मेडिटेशन वगैरह करती है मगर आपने सीखा नहीं है। पिछले लेसन्स ऑफ लाइफ में मैंने बताया था कि जब तक ब्रेन फ्रीक्वेंसी लो ना हो उस वक्त तक मैनिफेस्टेशन आपके लिए नहीं होती, किसी और के लिए हो सकती है। यानी अब आपके घर में जो लोग रहते हैं उनके लिए वो चीज़ हो रही है जो आप अपने बच्चों के लिए सोच रही है। आपके लिए इसलिए नहीं हो रही कि वो जो तरीका होता है कि जिसमें ब्रेन की फ्रीक्वेंसी लो हो और उस लो ब्रेन फ्रीक्वेंसी पे ख़ास तरीके से टेक्निक अप्लाई करें तो फिर आपके बच्चों के लिए हो जाएगी। तो बराए करम मेरी गुजारिश ये है कि कुछ सीखें, प्रॉपर सीखें। देखिए, हम जो मेडिटेशन वगैरह कराते हैं वो अवामुन नास के लिए, सबके लिए, ठीक है ना। ये फी सबीलिल्लाह हम कराते हैं, हर मंडे को रात 10 बजे कराते हैं। आज रात को भी मतलब हर मंडे को रात को होगी। तो ये सिर्फ एक कहते हैं ना कि एक आइडिया देने के लिए कि चीज़ें कैसे काम करती है। इसमें लोग रिलैक्स होते हैं, स्ट्रेस कम होता है,
بیماریاں کم ہو جاتی ہے, ختم ہو جاتی, اس پرپس کے لیے. مگر آپ اسپیسیفکلی کرنا چاہتے ہو تو پھر آپ کو کچھ سیکھنا پڑے گا. تو میری گزارش ہے وقت ملے, اگر کوشش ہو, وسائل آپ کے پاس ہو تو سلوا کر لیں, اس کی ٹیکنیک اپلائی کریں, آپ کو حیرت ہوگی, آپ کے بچوں کا بھی وہ کام ہو جائے گا جو آپ چاہتی ہیں. نیکسٹ پلیز. ہم ادھر دبئی میں رہتے ہیں تو ہمارے نا ویزے نہیں لگے تھے 3 سال سے نا. میں اور میری بیٹی کا اپنی فیملی کے ساتھ رہ رہی ہوں, تو مشکل تھا بہت زیادہ. نا کوئی جاب کا ایشو بن گیا تھا تو نہیں تھا نا میرا ویزا لگ رہا اور نہ میری بیٹی کا. تو میں نے یہ آپ کی ویڈیو دیکھی, میں نے شروع کیا, اور آپ کو بتاؤں میں کیا دعا کرتی تھی کہ ہمارا ویزا لگ جائے. اس کے بعد کیا ہوا کہ دبئی حکومت نے اناؤنس کیا کہ سب کے ویزے لگ جائیں گے, جن کے ویزوں پہ فائن ہے, جن کے ویزے نہیں لگے. یہ 7 سال بعد اعلان کیا دبئی حکومت نے کہ سارا فائن معاف ہوگا, صرف آپ ویزا لگوائیں, اور اگر آپ پاکستان میں جانا چاہتے ہیں تو آپ پہ کوئی فائن نہیں. اب انہوں نے کہا کہ آپ آؤٹ پاس بنوا کے جا سکتے ہیں, دوبارہ ویزا لے اور واپس آ سکتے ہیں, آپ کو بین نہیں کیا جائے گا. تو یہ میرے لیے بہت بڑی خوشخبری تھی. تو ابھی ویزے نہیں لگے, یہ 2 ماہ کا ٹائم دیا ہے, 1 مہینہ تقریباً گزر رہا ہے. تو آپ دعا کیجیے گا کہ کوئی وسیلہ بن جائے تو ویزا لگ جائے ہمارا. تو یہ پھر میں نے کل سے پڑھنا جو ہے نا وہ چھوڑ دیا ہے. تو آپ پلیز کائنڈلی اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو مجھے بتائیے گا کہ اس وجہ سے تو نہیں ہوا. میری دعا ہے پروردگار کرے مہینے 2 مہینے میں ویزے لگ جائے اور آپ لوگ چلے جائیں. دیکھیے یہ جو ساری چیزیں آپ لوگ سیکھتے ہیں میرے یوٹیوب چینل پہ آ کے, یہ الائچی والی ٹیکنیک, ٹرائنگل ٹیکنیک, بسم اللہ کا وظیفہ, پھر ابھی واپس میں نے ایک اور ٹیکنیک دی ہے جس میں ایک کاغذ پہ آپ کچھ نمبرز لکھ کر پھر اس کو ٹرائنگل بناتے ہیں. یہ کام کرتی ہے, کسی کے لیے کیا کام کرتی ہے, کسی کے لیے کیا کام کرتی ہے. بس ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور انشاءاللہ اللہ کرے گا کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. نیکسٹ. السلام علیکم, کیسے ہیں سر آپ؟ سر میرے مائنڈ میں ایک کویشچن چل رہا تھا تو میں نے کہا چلیے آپ سے پوچھتی ہوں کہ جیسے ہماری آنکھ ہے, اس میں ایک بلیک ہول کی طرح مطلب ایک چیز ہے, تو کیا اس کا کنیکشن بنتا ہے وہ جو بلیک ہول کے بارے میں ہم سنتے ہیں؟ کیونکہ جب بھی ہم آنکھ بند کرتے ہیں تو ہم کسی دوسری دنیا میں پہنچ جاتے ہیں, جیسے ہم خواب کی دنیا میں ایک الگ دنیا میں پہنچ جاتے ہیں, وہ بھی آنکھ کے ذریعے پہنچتے ہیں نا. تو بس میرے مائنڈ میں اس طرح کا کویشچن آیا تو میں نے کہا چلے سر سے پوچھتے ہیں کہ اس کا کیا جواب ہو سکتا ہے, کیا اس کا کوئی کنیکشن ہو سکتا ہے؟ بہت شکریہ. وعلیکم السلام. کنیکشن ہو نہیں سکتا, کنیکشن ہے. مولا کائنات نے ایک دفعہ بڑی خوبصورت بات کی کہ انسان جو ہے وہ گوشت سے بولتا ہے, ہڈی سے سنتا ہے, چربی سے دیکھتا ہے. اب اس دور میں ظاہر لوگ اتنے سائنس نہیں تھا, لوگ سمجھے نہیں. آج پتہ چلا میڈیکل سائنس کہ جی بالکل انسان گوشت سے بولتا ہے, ہڈی سے سنتا ہے اور چربی سے دیکھتا ہے. اس کا مطلب ہے آنکھ نہیں دیکھتی, آنکھ کے پیچھے جو حقیقت ہے وہ دیکھتی ہے. اسی طرح جس کی آپ بات کر رہے ہیں آپ, بلیک اسپاٹ یعنی پیوپل جو آنکھ کا ہے, اس کے ساتھ کائنات کا کنیکشن ہے, کیونکہ آنکھ بیسیکلی ریپریزنٹ کرتی ہے کسی بڑی چیز کو, ہے نا. جس طرح ایک ایٹم جو ہے وہ ریپریزنٹ کرتا ہے مولیکیول کو, مولیکیول ریپریزنٹ کرتا ہے کسی بڑی شے کو, تو اس طرح آنکھ ریپریزنٹ کرتی ہے اس کائنات کی ایک بہت بڑی حقیقت کو, اور ممکن ہے کہ یہ بلیک ہولز کو ریپریزنٹ کرتی ہو. ایگزیکٹلی میں نہیں بتا سکتا, مگر یقیناً آنکھ کا یہ بلیک ہونا صرف کافی نہیں, اللہ چاہتا تو نہ کرتا. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ سوال ہے جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کیا واقعی تھرسڈے ایوننگ میں ہمارے آپ نے اپنوں کی روئیں آتی ہیں گھر اور ہمارے ختم کرنا چاہیے, لاجک کیا ہے؟ یہ عام طور پر بہت بڑا طبقہ مسلمانوں کو بلیو کرتا ہے کہ جمعرات کو وہ جو دنیا سے گزر چکے لوگ وہ گھروں میں آتے ہیں تو آپ ان کے لیے ایصال ثواب کرتے ہیں, قرآن پڑھتے ہیں وغیرہ وغیرہ. اب دیکھیں اس میں کچھ مسلک ہیں, کچھ فرقے ہیں جو اس چیز کو نہیں مانتے, کچھ مانتے ہیں. اگر آپ مانتے ہیں تو مانتے رہے, میں اپنی ذاتی طور پر رائے دے کے کیا کروں. آپ کے خیال میں ہے تو بہت اچھا ہے, بری بات نہیں ہے, قرآن پاک پڑھا کریں. اتنا تو ضرور ہے کہ جو دنیا سے چلے گئے وہ دنیا سے چلے گئے, چلے نہیں گئے, موجود ہے کہیں نہ کہیں. یہ تو سائنٹیفکلی بھی بیسڈ ہے, دین بھی بالکل اس کو کنفرم کرتا ہے. انتقال ورڈ یوز کرتے ہیں, منتقل ہونا, وہ کہیں ہے. اور کئی دنیا میں ایکسپیریمنٹ ہوئے ہیں, کئی دنیا میں ایکسپیرینسز ہوئے. میرے بھائی, چھوٹا بھائی ہے, اس کو کئی دفعہ میرے والد مرحوم آئے ہوئے خواب میں, انہوں نے کسی چیز کے بارے میں بتا, وہ چیز ہوئی ہے. تو اگر وہ ہمیشہ کے لیے چلے گئے تو بتا دے کیسے. تو یقیناً کوئی نہ کوئی حقیقت ہے اس میں. تو بہتر ہے کہ جو چلے گئے ان کو اچھی طرح یاد کیا کرے اور ان کے لیے قرآن خوانی پڑھ لیا کرے یا کچھ ایصال ثواب کے لیے کچھ کر لے, تو اس میں برائی تو نہیں ہے. اچھا جی, بہت لمبا سوال ہے, بہت لمبا سوال. گرو جی, میں آپ کو مانتی ہوں کہ لائف
کیا ہے, بہت کچھ سیکھا. جیسے ابھی تو میں آنکھ کھولی ہو ایسے, پہلے بلائنڈ تھی. اچھا, میں نے بہت کچھ آپ سے سیکھا. پہلے میں نابینا تھی, اب آپ کے بعد, آپ سے ملنے کے بعد یا آپ کی باتیں سننے کے بعد آنکھ کھلی ہے. اچھا جی, میں ورڈ ہوں, شوہر نے ڈیورس دے دیا ہے 19 سپٹمبر کو, ابھی کچھ دن ہوئے ہیں. میں سب کچھ اخراج کرتی ہوں, گھر کا خرچہ, بچی کی فیس, بل وغیرہ. لو میرج کی تھی, اس نے بہت دھوکہ کیا, اس نے میرے 1 کروڑ روپیہ کھایا ہوا ہے. اچھا, اب یہ ہو سکتا ہے کہ اگر صرف آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا پیسہ واپس مل جائے, وہ آئے نا آپ کے پاس, پیسہ دے دے, تو صرف سلوا کر لیں اور سلوا کی ٹیکنیک یوز کریں. ایسی کمال ہوگا کہ وہ جب جب پانی پیے گا اسے یاد آئے گا کہ اسے پیسے دینے. آج کے دور میں پیسہ بہت بڑا خدا بن چکا ہے, حقیقت میں بہت بڑا خدا بن چکا ہے. اس کے لیے قتل و غارت ہوتی ہے, رشتوں کو پامال کیا جاتا ہے, بے غیرتی کی انتہا ہوتی ہے, جرائم ہوتے ہیں, بدماشی ہوتی ہے. لیکن اگر آپ اس کی ٹیکنیک سلوا کی اپلائی کریں تو امید ہے کہ آپ کا پیسہ واپس آ جائے. بس ایک کام کیجیے گا, سلوا سیکھنے کے بعد جب آپ ٹیکنیک اپلائی کریں تو ایک نیت کر لیں کہ جتنا پیسہ میرے پاس آئے گا اس میں اتنا پیسہ میں خیرات میں دے دوں گی. فکس کر لیں کہ اتنا پیسہ میں خیرات میں دے دوں گی. اللہ کرے گا آپ کا پیسہ واپس آ جائے گا. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ دوستو. پھر ریکویسٹ ہے, اتنی لمبا میسیج نہ کریں پلیز, 1-2 لائن کا کریں تاکہ میکسیمم ہم لوگوں کے سوالات لے سکیں اور جواب دے سکیں. آپ سے اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. یاد رہے, منڈے کی میڈیٹیشن ہوتی ہے رات 10 بجے, مس مت کیجیے گا, ضرور اس میں شامل ہو جائے گا. اللہ کرے گا آپ کو فائدہ ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان پائندہ باد.